चला है वो उस वक़्त परेशानी उसके लिए बने या वो बाकियों की शक्लें देखता रह जाए। तो आप लोगों को दोबारा एक दफ़ा ब्लू वर्ल्ड सिटी की तमाम मैनेजमेंट की तरफ से डिस्काउंट की सूरत में ऑफ़र है कि अगले 15 दिन में अपना डेवलपमेंट चार्जेस का डिफ़ॉल्ट क्लियर करें और अपनी पेड अमाउंट पर 25% डिस्काउंट लें और ये लेजर वैल्यू का अप टू 40% होगा, यानी आप 40% तक पेमेंट करेंगे और लेजर आपका 50% क्लियर हो जाएगा। तफसीलात थोड़ी देर में जो है आपको नोटिफिकेशन की सूरत में मिल जाएंगी। जज़ाकल्लाह खैर जी, दुआ हो रही है। वो कामों का इंतज़ार था और डेवलपमेंट चार्जेस या कॉस्ट ऑफ लैंड क्लियर करने में हमेशा लोग हमें कहते थे कि जी ये काम हो जाए ना तो फिर तो मसला ही कोई नहीं, हम पैसे दे देंगे। वो काम अल्लाह पाक ने उस जगह पहुंचा दिया हुआ है कि आप सबका इस वक्त जो ये हुज्जत है और बहाना है वो ख़त्म हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मार्केट में बहुत सारी ख़बरें गर्म हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का करम है, अल्लाह पाक का एहसान है। ब्लू वर्ल्ड सिटी से जुड़ी तमाम मैनेजमेंट बिलखसूस चौधरी नदीम एजाज साहब, चौधरी नईम एजाज साहब, सरफराज साहब, अरशद साहब, बुरैर भाई, हमजा भाई, समी साहब और दीगर तमाम मैनेजमेंट नीचे जुनेद साहब और सब अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से लेके अब तक जो है एक हिम्मत और इस्तकामत की ज़िंदा मिसाल हैं। खुसूसन चौधरी नईम एजाज साहब जिन्होंने जब से ब्लू वर्ल्ड सिटी का जो है जिम्मेदारी उठाई है तब से बखूबी निभा रहे हैं। फिर अल्लाह पाक ने उन्हें इलेक्शन में कामयाबी दी, वो अपने इलाके में कामयाब हुए, अपने इलाके की बेहतरी के लिए सुबह शाम काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बहुत करम है। ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट के पास ऐसी एक खबर है जो वो मार्केट में मुनासिब वक्त पे अनाउंस करेगी। लोग अंदाजे अपने अपने तौर पे लगा रहे हैं और हम सिर्फ आपको एक आगे हिंट देने जा रहे हैं कि हम चाहते नहीं हैं कि लोग हमसे कैंसलेशन के थ्रू हमारे प्रोजेक्ट से बाहर हो जाएं, रिफंड के थ्रू प्रोजेक्ट से बाहर हो जाएं या नॉन परफॉर्मेंस की वजह से प्रोजेक्ट से बाहर हो जाएं। जो शुरू दिन से लोग हमारे साथ चल रहे हैं वो हमारा कीमती असासा है और हम एज मैनेजमेंट चाहेंगे कि पहला मौका उन लोगों को दें जिन्होंने हमारे ऊपर उस वक़्त एतमाद किया जिस वक़्त कोई भी एतमाद करने को तैयार नहीं था। तो हम भी चाहते हैं कि हम उन्हें उनका प्रोडक्ट, उनका प्लॉट डिलीवर करें और वो अगर इन्वेस्टमेंट के तौर पे उन्होंने इस प्रोजेक्ट का हिस्सा बने थे तो तब भी उन्हें बेनिफिट हो, और अगर वो अपनी फैमिली के लिए घर बनाना चाहते हैं वहाँ पे तो तब भी ब्लू वर्ल्ड सिटी उनके लिए एक मिसाली घर का और एक मिसाली माहौल का किरदार अदा करे। का इंतजार था और डेवलपमेंट चार्जेस या कॉस्ट ऑफ लैंड क्लियर करने में हमेशा लोग हमें कहते थे कि ये काम हो जाए ना तो फिर तो मसला। 4-5 साल पहले ये कहा गया था। तो अभी जो है ना इनके पास ज़मीन भी है, लोग भी है, मैनेजमेंट भी है। अभी ये जो है ना अभी से ये रेडी टू फ्लाई हो गया है। अभी वो जैसे बोलते रोक सकते हो तो रोक लो, और ये आप प्राइसेस सोच भी नहीं सकते कितनी ज़्यादा होने जा रही है। मार्केट में डेवलपमेंट चार्जेस तो चलो लगा दिए थे लेकिन डेवलपमेंट भी ठीक हो रही है, स्टेप बाई स्टेप ये इंक्रीज करते जा रहे हैं। लेकिन हमारा मुतालबा फिर से वही है, कम से कम एक मस्जिद की 2 सफ़े तो बात कर देना, 2-4 गलियाँ, 2-4 हर ब्लॉक के 2-2 4-4 गलियाँ बात कर दे ताकि लोगों का आना जाना शुरू हो जाए, लोगों को पता चले जी हाँ जी क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। ब्लू वर्ल्ड सिटी, ब्लू वर्ल्ड सिटी, ब्लू वर्ल्ड सिटी, न ज़मीन थी न ज़मान था, साथ का ज़माने से कलाम था। तो तकरीबन ये अभी जो है ना तकरीबन गलत होने को आ रहा है। कुछ 4-5 साल पहले ये कहा गया था। तो अभी जो है ना इनके पास ज़मीन भी है, लोग भी है, मैनेजमेंट भी है। अभी ये जो है ना अभी से ये रेडी टू फ्लाई हो गया है। अभी वो जैसे बोलते रोक सकते हो तो रोक लो, और ये आप प्राइसेस सोच भी नहीं सकते कितनी ज़्यादा होने जा रही है। मार्केट में डेवलपमेंट चार्जेस तो चलो लगा दिए थे लेकिन डेवलपमेंट भी ठीक हो रही है, स्टेप बाई स्टेप ये इंक्रीज करते जा रहे हैं। लेकिन हमारा मुतालबा फिर से वही है, कम से कम एक मस्जिद की 2 सफ़े तो बात कर देना, 2-4 गलियाँ, 2-4 हर ब्लॉक के 2-2 4-4 गलियाँ बात कर दे ताकि लोगों का आना जाना शुरू हो जाए, लोगों को पता चले जी हाँ जी क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। ब्लू वर्ल्ड सिटी, ब्लू वर्ल्ड सिटी, ब्लू वर्ल्ड सिटी, न ज़मीन थी न ज़मान था, साथ का ज़माने से कलाम था। तो तकरीबन ये अभी जो है ना तकरीबन गलत होने को आ रहा है।
कुछ 4-5 साल पहले ये कहा गया था। तो अभी जो है ना इनके पास ज़मीन भी है, लोग भी है, मैनेजमेंट भी है। अभी ये जो है ना अभी से ये रेडी टू फ्लाई हो गया है। अभी वो जैसे बोलते रोक सकते हो तो रोक लो, और ये आप प्राइसेस सोच भी नहीं सकते कि कितनी ज़्यादा होने जा रही है। मार्केट में डेवलपिंग चार्जेस तो चलो लगा दिए थे, लेकिन डेवलपमेंट भी ठीक हो रही है, स्टेप बाय स्टेप ये इंक्रीज करते जा रहे हैं। लेकिन हमारा मुतालबा फिर से वही है, कम से कम एक मस्जिद की 2 सफ़े तो बात कर देना, 2-4 गलियां, 2-4 हर ब्लॉक के 2-2 4-4 गलियां बात कर दे, ताकि लोगों का आना जाना शुरू हो जाए, लोगों को पता चले जी हाँ जी क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। बिलवर्ड सिटी, बिलवर्ड सिटी, बिलवर्ड सिटी, न ज़मीन थी न ज़मान था, साथ का ज़माने से कलाम था। तो तकरीबन ये अभी जो है ना तकरीबन गलत होने को आ रहा है। कुछ 4-5 साल पहले ये कहा गया था। तो अभी जो है ना इनके पास ज़मीन भी है, लोग भी है, मैनेजमेंट भी है। अभी ये जो है ना अभी से ये रेडी टू फ्लाई हो गया है। अभी वो जैसे बोलते रोक सकते हो तो रोक लो, और ये आप प्राइसेस सोच भी नहीं सकते कि कितनी ज़्यादा होने जा रही है। मार्केट में डेवलपिंग चार्जेस तो चलो लगा दिए थे, लेकिन डेवलपमेंट भी ठीक हो रही है, स्टेप बाय स्टेप ये इंक्रीज करते जा रहे हैं। लेकिन हमारा मुतालबा फिर से वही है, कम से कम एक मस्जिद की 2 सफ़े तो बात कर देना, 2-4 गलियां, 2-4 हर ब्लॉक के 2-2 4-4 गलियां बात कर दे, ताकि लोगों का आना जाना शुरू हो जाए, लोगों को पता चले जी हाँ जी क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। बिलवर्ड सिटी, बिलवर्ड सिटी, बिलवर्ड सिटी, न ज़मीन थी न ज़मान था, साथ का ज़माने से कलाम था। तो तकरीबन ये अभी जो है ना तकरीबन गलत होने को आ रहा है। कुछ 4-5 साल पहले ये कहा गया था। सिर्फ 15 से 20 दिन के लिए एक डिस्काउंट दे रहे हैं, और वो 25% का डिस्काउंट है। जो अपने डेवलपमेंट चार्जेस के डिफ़ॉल्ट को क्लियर करना चाहता है, ये नादर मौका है। हम आपको उस खुशखबरी के तनाजुर में एक दफ़ा मौका दे रहे हैं कि आप हमारे क्लाइंट बने हैं तो एंड तक टिके रहें, और आप इसका फल फ्रूट खुद खाएं, ना ये कि एफर्ट आपने की हुई और फल फ्रूट हम किसी और को दे रहे हों, और हम भी इंजॉय कर रहे हैं और वो भी इंजॉय कर रहे हैं। और जो डे 1 हमारे साथ चला है वो उस वक़्त परेशानी उसके लिए बने या वो बाकियों की शक्लें देखता रह जाए। तो आप लोगों को दोबारा एक दफ़ा ब्लू वर्ल्ड सिटी की तमाम मैनेजमेंट की तरफ से डिस्काउंट की सूरत में ऑफ़र है। अगले 15 दिन में अपना डेवलपमेंट चार्जेस का डिफॉल्ट क्लियर करें और अपनी पेड अमाउंट पर 25% डिस्काउंट लें। और ये लेजर वैल्यू का 40% होगा, यानी आप 40% तक पेमेंट करेंगे और लेजर आपका 50% क्लियर हो जाएगा। तफसीलात थोड़ी देर में जो है आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगी। जज़ाकल्लाह खैर जी, दुआ हो रही है। वो कामों का इंतज़ार था और डेवलपमेंट चार्जेस या कॉस्ट ऑफ लैंड क्लियर करने में हमेशा लोग हमें कहते थे कि जी ये काम हो जाए ना तो फिर तो मसला ही कोई नहीं, हम पैसे दे देंगे। वो काम अल्लाह पाक ने उस जगह पहुंचा दिया हुआ है कि आप सबका शेयर करने का जो ये हुज्जत है और बहाना है हो जाने के बाद खत्म हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मार्केट में बहुत सारी खबरें गर्म हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का करम है, अल्लाह पाक का एहसान है। ब्लू वर्ल्ड सिटी से जुड़ी तमाम मैनेजमेंट बिलखुसूस चौधरी नदीम एजाज साहब, चौधरी नईम एजाज साहब, सरफराज साहब, मुरैर भाई, हमजा भाई, समीर साहब और दीगर तमाम मैनेजमेंट नीचे साहब और सब अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से लेके अब तक जो है एक हिम्मत और इस्तकामत की जिंदा मिसाल है। खुसूसन चौधरी नईम एजाज साहब जिन्होंने जब से ब्लू वर्ल्ड सिटी का जो है जिम्मेदारी उठाई है तब से बखूबी निभा रहे हैं। फिर अल्लाह पाक ने उन्हें इलेक्शन में कामयाबी दी, वो अपने इलाके में कामयाब हुए, अपने इलाके की बेहतरी के लिए सुबह शाम काम कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बहुत करम है। ब्लू वर्ल्ड सिटी आज मैनेजमेंट के पास ऐसी एक खबर है जो वो मार्केट में मुनासिब वक्त पे अनाउंस करेगी। लोग अंदाजे अपने अपने तौर पे लगा रहे हैं और हम सिर्फ आपको एक आगे हिंट देने जा रहे हैं कि हम चाहते नहीं हैं कि लोग हमसे कैंसिलेशन के थ्रू हमारे प्रोजेक्ट से बाहर हो जाएं, रिफंड के थ्रू प्रोजेक्ट से बाहर हो जाएं, या नॉन
परफॉर्मेंस की वजह से प्रोजेक्ट से बाहर हो जाएं। जो शुरू दिन से लोग हमारे साथ चल रहे हैं वो हमारा कीमती असासा है और हम एज मैनेजमेंट चाहेंगे कि पहला मौका उन लोगों को दें जिन्होंने हमारे ऊपर उस वक्त आज हम आपसे वो रेट्स शेयर कर जिस वक्त कोई भी एतमाद करने को तैयार नहीं था। तो हम भी चाहते हैं कि हम उन्हें उनका प्रोडक्ट उनका प्लॉट डिलीवर करें और वो अगर इन्वेस्टमेंट के तौर पे उन्होंने इस प्रोजेक्ट का हिस्सा बने थे तो तब भी उन्हें बेनिफिट हो। और अगर वो अपनी फैमिली के लिए घर बनाना चाहते हैं वहाँ पे तो तब भी ब्लू वर्ल्ड सिटी उनके लिए एक मिसाली घर का और एक मिसाली लेके बैठे हुए हैं कि जी आप हमें प्लॉट दें। जो हमने अपनी लॉन्च पे लोगों को 6.5 लाख का भी दिया, 7 लाख का भी दिया, 8 लाख का भी दिया, 9 लाख का भी दिया, डेवलपमेंट चार्जेस डाल के भी उसकी एवरेज कीमत 15 से 18 लाख बनती थी। आज वो यूनिट्स 35 लाख रुपए के हिसाब से सेल होने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों को तमाम मैनेजमेंट की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दिन पहले हमने आपसे जो प्रीएम्प्टिव इंफॉर्मेशन शेयर की है कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ी खुशखबरी शेयर की जाएगी और वो खुशखबरी जो है अल्हम्दुलिल्लाह एनओसी के हवाले से है और अल्लाह के पाक के फजल व करम से इस एनओसी के हवाले से जो अनकरीब कामयाबी मिलने वाली है उसके समर के तौर पर हमसे मुख्तलिफ महकमों ने राब्ते शुरू कर दिए हैं जिनके पास अब अपने एम्प्लॉयज़ के लिए शॉर्टफॉल है एक कसीर तादाद में। उसमें सिविल सर्विसेज के अदारे भी हैं, उसमें जुडिशरी के अदारे भी हैं, उसमें दीगर जो अदारे इस मुल्क में काम कर रहे हैं जिनको अपने एम्प्लॉयज़ के लिए वक्तन फ़वक्तन ज़रूरत रहती है प्लॉट्स की और वो उनकी तनख्वाहों से एक पैकेज काटते रहते हैं और उन्होंने एंड पे उनको कमिट किया होता है कि वो रावलपिंडी, इस्लामाबाद में या लाहौर में कहीं ना कहीं उनको जो है एक प्लॉट रिहायशी देंगे। उनकी जॉब डिस्क्रिप्शन के मुताबिक वो 5 मरले का भी हो सकता है, 10 मरले का भी हो सकता है, 1 कनाल का भी हो सकता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन अदारों ने राब्ते शुरू कर दिए हैं और हमने जो आपसे खुशखबरी प्रीएम्प्टिव शेयर की है के नतीजे में ये आज हम आपसे वो रेट्स शेयर कर रहे हैं जो एनओसी हो जाने के बाद ब्लू वर्ल्ड सिटी में लागू होंगे। और जिस तरह से मैंने अपने लास्ट मैसेज में आप लोगों को अर्ज़ की थी, रिक्वेस्ट की थी, जो डिफ़ॉल्टर्स हैं उनको तब भी एक तरह से की थी कि अदारा जो है वो इंशाल्लाह अपनी लीगैलिटीज़ अचीव करते ही वो अपने कंपेटिटर्स के रेट्स के बराबर अपने रेट्स ले जाएगा। तो हमारे लेफ़्ट राइट जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनमें जो प्रेवेलेंट रेट्स हैं जिनमें एक आधी सोसाइटी या 2 सोसाइटीज़ जिनको एनओसी हासिल था उनके जो रेट्स थे उनके मुताबिक ही ज़ाहिर बात है हम भी कंपेटिटिव रेट्स पे चले जाएंगे। तो हम अपने डिफ़ॉल्टर्स को, पुराने मेंबर्स को आखिरी मौका दे रहे थे कि भाई अपना अपना डिफ़ॉल्ट क्लियर कर लो, वो भले कॉस्ट ऑफ लैंड का है, वो भले डेवलपमेंट चार्जेस का है। तो ये जो आज रेट्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये एनओसी के असूल के बाद जो नाफिजुल अमल रेट होगा और ये वही रेट्स हैं जो हम इस वक्त अदारों के साथ नेगोशिएट कर रहे हैं। और मिनिमम एक अदारा हमसे 2 से 3 हज़ार प्लॉट मांग रहा है और वो डेवलप्ड एरिया में मांग रहा है। बादल नाखास्ता हमें वो प्लॉट्स जो कैंसिल हो जाएंगे अपनी नॉन पेमेंट की वजह से वो हमें इन अदारों को सेल ऑफ करके अपना रेवेन्यू का शॉर्टफॉल जो हमारी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि प्रोजेक्ट की एक टाइम लाइन है, अनलिमिटेड ओवरहेड्स लेकिन अदारा चल सकता अदारे एक आधी सोसाइटी करने के लिए एक महदूद उनके जो रेट्स थे उनके काम जो है वो पाया बात है कभी कंपेटिटिव रेट्स पे चले जाएंगे। तो हम अपने डिफॉल्टर्स को, पुराने मेंबर्स को आखिरी मौका दे रहे थे कि भाई अपना अपना डिफॉल्ट अगर आप डेवलपमेंट के अखराजात है साल गुजरने के चार्जेस क्या है। तो ये जो आज रेट्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये डेवलपमेंट के बाद जो नाफिजुल अमल रेट होगा और ये वही रेट्स हैं जो हम इस अदारों के साथ मजबूरन कर है सेल ऑफ मिनिमम एक अदारा हमसे 2 से 3 हज़ार प्लॉट मांग रहा है और वो डेवलप्ड एरिया में मांग रहा है 70, 80 अरब रुपया हमें वो कि जी आप हमें प्लॉट दें और आप सुबह हमसे पेमेंट प्लॉट। लेकिन फिर भी हम अपने पुराने मेंबर्स को पहले मौका नॉन पेमेंट की वजह से आप शुरू से साथ चल रहे हैं, लेकिन अगर साथ चल रहे हैं तो पेमेंट दे के ही अपना अपना यूनिट लेंगे ना। अगर पेमेंट नहीं देंगे तो हमसे तकाजा या गिला किस बात का। तो एक वाहिद हुज्जत रह गई थी, लोग कहते थे एनओसी नहीं है, एनओसी नहीं है। आज अल्लाह पाक ने वो काम भी नेड़े लगा दिया। कोई भी शख्स जो है वो अपने हवाले से अपने वसाइल के थ्रू हमारी इस गुफ्तगू को ऑथेंटिकेट कर सकता है। हम किसी वजह से ये गुफ्तगू कर रहे हैं और इसीलिए ये अब आपको फाइनल मौका दिया जा रहा है। एनओसी की अनाउंसमेंट के साथ ही ये नए रेट्स इम्प्लीमेंटेबल होंगे
تو یہ ہم آپ کو ان ایڈوانس آگاہی دے رہے ہیں. جو اپنی پیمنٹس پھر بھی نہیں کر پائیں گے ان سے بہت بہت معذرت. ادارہ جو ہے ان کے پلاٹس یا تو ریلوکیٹ کر دے گا یا پھر کینسل کر دے گا. وہ ہر کسی کا اپنا اپنا انفرادی سٹیٹس دیکھتے ہوئے ادارہ فیصلہ کرے گا. کسی کی اگر اچھی کاسٹ آف لینڈ کی پیمنٹ ہوئی ہوئی ہے تو اس کو شاید فوری کینسل نہ کرے, اس کو ہم ریلوکیٹ کر دیں نان ڈیولپڈ ایریا میں. اور جس نے کاسٹ آف لینڈ بھی نہیں دی ہوئی, جس نے ڈیولپمنٹ چارجز بھی نہیں دیے ہوئے, اسے شاید ادارہ مجبوراً کینسل کر دے گا. اور وہ جو زمین وہاں سے بچے گی, وہ جو ہماری یہ نئی ڈیلز ڈپارٹمنٹل ہو رہی ہیں آج کل, لیکوڈیٹی ادروائز تو شاید اینڈ یوزر کے لیے ڈیفیکلٹ ہے, لیکن ان اداروں کے پاس پیسے ہیں جن اداروں نے پچھلے 5-10 سال سے اپنے امپلائیز سے پیسے کاٹے ہوئے ہیں. وہ اس وقت ڈیسپریٹلی پلاٹ ڈھونڈ رہے ہیں. اور ان ارزاں قیمتوں پہ جس پہ یہ میں نئے ریٹس آپ سے شیئر کر رہا ہوں, ان ریٹس پہ بھی پلاٹس پورے پاکستان میں ڈیلیوریبل نہیں ہے. الحمدللہ اس وقت صرف اور صرف بلو ورلڈ سٹی کا شاخسانہ ہے, خاصہ ہے کہ اس کے پاس لاکھوں کے نال اراضی ہے اور وہ کسی بھی محکمے کو اکوموڈیٹ کر سکتا ہے. الحمدللہ آپ لوگوں میں سے وہ ممبران جنہوں نے ہمارے ساتھ ڈے 1 سے سٹینڈ کیا, اپنی پیمنٹس پوری کی, ان کے لیے بھی یہ پرمسرت اور باعث فخر لمحہ ہے. اور جو ریالٹر برادری بھی ہمارے ساتھ موٹے سے موٹا لگا کے چلتی رہی ہے, ان کے لیے بھی یہ بہت خوشی کا مقام ہے کہ وہ دن آن پہنچے ہیں جس وقت بلو ورلڈ سٹی کا ہر ممبر جس نے اپنی کمٹمنٹ پوری کی ہے اسے انشاءاللہ بلو ورلڈ سٹی کی انتظامیہ سینہ ٹھوک کے اپنی کمٹمنٹ بھی پوری کرنے کا اسی طرح سے بدلہ دے گی اور اسی طرح سے اس سے خوشی شیئر کرے گی. اور جو اس میں گروتھ ہوگی, یہ جو مثلا 5 مرلے کا پلاٹ ہے اس وقت ہم نئے اداروں کو 35 لاکھ روپیہ انکلوزیو آف ڈیولپمنٹ چارجز, یہ جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں یہ انکلوزیو آف ڈیولپمنٹ چارجز ریٹس ہیں پوزیشن ایریا کے. تو 35 لاکھ روپے کا 5 مرلے کا وہ پلاٹ جو ہم نے اپنی لانچ پہ لوگوں کو 6.5 لاکھ کا بھی دیا, 7 لاکھ کا بھی دیا, 8 لاکھ کا بھی دیا, 9 لاکھ کا بھی دیا, ڈیولپمنٹ چارجز ڈال کے بھی اس کی ایوریج قیمت 15 سے 18 لاکھ بنتی تھی. آج وہ یونٹس 35 لاکھ روپے کے حساب سے سیل ہونے جا رہے ہیں. تو یہ فائدہ آپ بھی اٹھا سکتے ہیں, نہیں تو مجبوراً ادارے کو مصلحتاً اپنا رخ اس طرف موڑنا پڑے گا جہاں سے اسے ریونیو آتا دکھائی دے اور وہ اپنی کمٹمنٹس ان ممبران کے ساتھ پوری کر سکے جو اپنی پیمنٹس ٹائم پہ کر رہے ہیں. تو جزاک اللہ خیر جی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کوئی غلطی کوتاہی یا کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت معاف کر دیجیے گا. جزاک اللہ خیر جی, تھینک یو. For anyone experiencing blurry vision and concerns about deteriorating sight, do not have another oatmeal before you see this. Thousands of people are improving their sight every day, all by doing this 7-second morning ritual. If you wear glasses or contacts and suffer from blurred vision, glaucoma, retinal detachment, cataracts, لیجر ویلیو کا اپ ٹو 40% ہوگا, یعنی آپ 40% تک پیمنٹ کریں گے اور لیجر آپ کا 50% کلیئر ہو جائے گا. تفصیلات تھوڑی دیر میں جو ہے آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں مل جائیں گی. جزاک اللہ خیر جی, دعا گو رہی ہے. وہ کاموں کا انتظار تھا اور ڈیولپمنٹ چارجز یا کاسٹ آف لینڈ کلیئر کرنے میں ہمیشہ لوگ ہمیں کہتے تھے کہ جی یہ کام ہو جائے نا تو پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں, ہم پیسے دے دیں گے. وہ کام اللہ پاک نے اس جگہ پہنچا دیا ہوا ہے کہ آپ سب کا اس وقت جو یہ حجت ہے اور بہانہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بلو ورلڈ سٹی کے تمام چاہنے والوں کو السلام علیکم. مارکیٹ میں بہت ساری خبریں گرم ہیں. الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے, اللہ پاک کا احسان ہے. بلو ورلڈ سٹی سے جڑی تمام مینجمنٹ بالخصوص چودھری ندیم اعجاز صاحب, چودھری نعیم اعجاز صاحب, سرفراز صاحب, ارشد صاحب, بریر بھائی, حمزہ بھائی, سمیع صاحب اور دیگر تمام مینجمنٹ نیچے جنید صاحب اور سب الحمدللہ شروع سے لے کے اب تک جو ہے ایک حوالے سے ہمت اور استقامت کی زندہ مثال ہیں. خصوصاً چودھری نعیم اعجاز صاحب جنہوں نے جب سے بلو ورلڈ سٹی کا جو ہے ذمہ داری اٹھائی ہے تب سے بخوبی نبھا رہے ہیں. پھر اللہ پاک نے انہیں الیکشن میں کامیابی دی, وہ اپنے علاقے میں کامیاب ہوئے, اپنے علاقے کی بہتری کے لیے صبح شام کام کر رہے ہیں. اور الحمدللہ اللہ پاک کا بہت کرم ہے. بلو ورلڈ سٹی کی مینجمنٹ کے پاس ایسی ایک خبر ہے جو وہ مارکیٹ میں مناسب وقت پہ اناؤنس کرے گی.
لوگ اندازے اپنے اپنے طور پہ لگا رہے ہیں، اور ہم صرف آپ کو ایک آگے ہنٹ دینے جا رہے ہیں کہ ہم چاہتے نہیں ہیں کہ لوگ ہم سے کینسلیشن کے تھرو ہمارے پروجیکٹ سے باہر ہو جائیں، ریفنڈ کے تھرو پروجیکٹ سے باہر ہو جائیں، یا نان پرفارمنس کی وجہ سے پروجیکٹ سے باہر ہو جائیں۔ جو شروع دن سے لوگ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں وہ ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، اور ہم ایز مینجمنٹ چاہیں گے کہ پہلا موقع ان لوگوں کو دیں جنہوں نے ہمارے اوپر اس وقت اعتماد کیا جس وقت کوئی بھی اعتماد کرنے کو تیار نہیں تھا۔ تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم انہیں ان کا پروڈکٹ، ان کا پلاٹ ڈلیور کریں، اور وہ اگر انویسٹمنٹ کے طور پہ انہوں نے اس پروجیکٹ کا حصہ بنے تھے تو تب بھی انہیں بینیفٹ ہو، اور اگر وہ اپنی فیملی کے لیے گھر بنانا چاہتے ہیں وہاں پہ تو تب بھی بلو ورلڈ سٹی ان کے لیے ایک مثالی گھر کا اور ایک مثالی ماحول کا کردار ادا کرے۔ الحمدللہ بہت ساری خوشخبریاں ہیں بلو ورلڈ سٹی کے پاس۔ ریسنٹلی ہم چائنا گئے، وہاں سے ایک گروپ نے ہمارے ساتھ MOU سائن کیا، پھر وہ یہاں پر آئے اور انہوں نے مزید ہمارے ساتھ جو انڈسٹریل پارک بنانے کا منصوبہ ہے اور ڈریگن مال بنانے کا منصوبہ ہے اس کو مٹیریلائز کر رہے ہیں۔ کل ہماری ان سے دوبارہ میٹنگ ہے۔ بہت ساری خوشخبریاں ہیں۔ جب چائنیز گورنمنٹ کے بہاف پہ یا گورنمنٹ کے تھرو B2B ایگریمنٹس کے نتیجے میں کوئی یہاں آئے گا تو وہ obviously اپنی لیگل پیپر ورک اور لیگل فارمیلٹیز ساری گروپ کے ساتھ کمپلیٹ کرے گا، اور ہمارے پیپر ورک کی بھی انہیں ریکوائرمنٹ ہوگی کہ ہماری لیگیلٹیز کمپلیٹ ہوں۔ تو اگر کوئی گروپ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ سائن کر رہا ہے تو اس کی بنیاد لیگل ڈاکیومنٹیشن ہی ہے۔ اس میں بھی سمجھدار لوگوں کے لیے اشارہ ہے۔ مناسب وقت پہ ایک اناؤنسمنٹ انشاءاللہ کی جائے گی۔ اس وقت کے لیے فی الحال اتنی انتباہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پرانے کسٹمرز لوز نہ ہوں، ورنہ ہمارا بڑا دل چاہتا ہے کہ اس خوشخبری کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نئے ریٹس پہ نئے لوگوں کو انگیج کریں، چونکہ اب نئی فیملیز اور بلو ورلڈ سٹی ریزورٹ بننے کے بعد بہت سارا نئے کلائنٹس کا انفلکس آ رہا ہے، جو الحمدللہ وہ کسٹمر کی ایک لائن اپ ہے جو افورڈ کرتا ہے مہنگے ریٹس پہ ایک اچھی ڈیولپڈ چیز خریدنے کے لیے۔ سٹل ہماری پریفرنس ڈے 1 کا کسٹمر ہے، اور اسی لیے ہم ان سب کو انتباہ کر رہے ہیں کہ اپنے ڈیولپمنٹ چارجز، اپنے کاسٹ آف لینڈ کے چارجز کلیئر کریں، اور ہم اپنی روایت قائم رکھتے ہوئے اس کو برقرار رکھتے ہوئے دوبارہ آپ کو ڈیولپمنٹ چارجز پہ صرف 15 سے 20 دن کے لیے ایک ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں، اور وہ 25% کا ڈسکاؤنٹ ہے۔ جو اپنے ڈیولپمنٹ چارجز کے ڈیفالٹ کو کلیئر کرنا چاہتا ہے، یہ نادر موقع ہے۔ ہم آپ کو اس خوشخبری کے تناظر میں ایک دفعہ موقع دے رہے ہیں کہ آپ ہمارے کلائنٹ بنے ہیں تو اینڈ تک ٹکے رہیں، اور آپ اس کا پھل فروٹ خود کھائیں، نہ یہ کہ ایفرٹ آپ نے کی ہوئی اور پھل فروٹ ہم کسی اور کو دے رہے ہوں اور ہم بھی انجوائے کر رہے ہیں اور وہ بھی انجوائے کر رہا ہے، اور جو ڈے 1 ہمارے ساتھ چلا ہے وہ اس وقت پریشانی اس کے لیے بنے یا وہ باقیوں کی شکلیں دیکھتا رہ جائے۔ تو آپ لوگوں کو دوبارہ ایک دفعہ بلو ورلڈ سٹی کی تمام مینجمنٹ کی طرف سے ڈسکاؤنٹ کی صورت میں آفر ہے کہ اگلے 15 دن میں اپنا ڈیولپمنٹ چارجز کا ڈیفالٹ کلیئر کریں اور اپنی پیڈ اماؤنٹ پر 25% ڈسکاؤنٹ لیں، اور یہ لیجر ویلیو کا اپ ٹو 40% ہوگا، یعنی آپ 40% تک پیمنٹ کریں گے اور لیجر آپ کا 50% کلیئر ہو جائے گا۔ تفصیلات تھوڑی دیر میں جو ہے آپ کو نوٹیفیکیشن کی صورت میں مل جائیں گی۔ جزاک اللہ خیر جی، دعا گو رہی ہے۔ وہ کاموں کا انتظار تھا اور ڈیولپمنٹ چارجز یا کاسٹ آف لینڈ کلیئر کرنے میں ہمیشہ لوگ ہمیں کہتے تھے کہ جی یہ کام ہو جائے نا تو پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، ہم پیسے دے دیں گے۔ وہ کام اللہ پاک نے اس جگہ پہنچا دیا ہوا ہے کہ آپ سب کا اس وقت جو یہ حجت ہے اور بہانہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بلو ورلڈ سٹی کے تمام چاہنے والوں کو السلام علیکم۔ مارکیٹ میں بہت ساری خبریں گرم ہیں، الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے، اللہ پاک کا احسان ہے۔ بلو ورلڈ سٹی سے جڑی تمام مینجمنٹ، بالخصوص چودھری ندیم اعجاز صاحب، چودھری نعیم اعجاز صاحب، سرفراز صاحب، ارشد صاحب، بریر بھائی، حمزہ بھائی، سمیع صاحب اور دیگر تمام مینجمنٹ، نیچے جنید صاحب، اور سب الحمدللہ شروع سے لے کے اب تک جو ہے ایک ہمت اور استقامت کی زندہ مثال ہیں، خصوصاً چودھری نعیم اعجاز صاحب جنہوں نے جب سے بلو ورلڈ سٹی کا جو ہے ذمہ داری اٹھائی ہے تب سے بخوبی نبھا رہے ہیں۔ پھر اللہ پاک نے انہیں
جا رہے ہیں کہ ہم چاہتے نہیں ہیں کہ لوگ ہم سے کینسلیشن کے تھرو ہمارے پروجیکٹ سے باہر ہو جائیں، ریفنڈ کے تھرو پروجیکٹ سے باہر ہو جائیں، یا نان پرفارمنس کی وجہ سے پروجیکٹ سے باہر ہو جائیں۔ جو شروع دن سے لوگ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں وہ ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، اور ہم ایز مینجمنٹ چاہیں گے کہ پہلا موقع ان لوگوں کو دیں جنہوں نے ہمارے اوپر اس وقت اعتماد کیا جس وقت کوئی بھی اعتماد کرنے کو تیار نہیں تھا۔ تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم انہیں ان کا پروڈکٹ، ان کا پلاٹ ڈلیور کریں، اور وہ اگر انویسٹمنٹ کے طور پہ انہوں نے اس پروجیکٹ کا حصہ بنے تھے تو تب بھی انہیں بینیفٹ ہو، اور اگر وہ اپنی فیملی کے لیے گھر بنانا چاہتے ہیں وہاں پہ تو تب بھی بلو ورلڈ سٹی ان کے لیے ایک مثالی گھر کا اور ایک مثالی ماحول کا کردار ادا کرے۔ الحمدللہ بہت ساری خوشخبریاں ہیں بلو ورلڈ سٹی کے پاس۔ ریسنٹلی ہم چائنا گئے، وہاں سے ایک گروپ نے ہمارے ساتھ MOU سائن کیا، پھر وہ یہاں پر آئے اور انہوں نے مزید ہمارے ساتھ جو انڈسٹریل پارک بنانے کا منصوبہ ہے اور ڈریگن مال بنانے کا منصوبہ ہے اس کو میٹیریلائز کر رہے ہیں۔ کل ہماری ان سے دوبارہ میٹنگ ہے، بہت ساری خوشخبریاں ہیں۔ جب چائنیز گورنمنٹ کے بہاف پہ یا گورنمنٹ کے تھرو B2B ایگریمنٹس کے نتیجے میں کوئی یہاں آئے گا تو وہ آبویسلی اپنی لیگل پیپر ورک اور لیگل فارمیلٹیز جو ہے ساری گروپ کے ساتھ کمپلیٹ کرے گا، اور ہمارے پیپر ورک کی بھی انہیں ریکوائرمنٹ ہوگی کہ ہماری لیگلٹیز کمپلیٹ ہوں۔ تو اگر کوئی گروپ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ سائن کر رہا ہے تو اس کی بنیاد لیگل ڈاکومنٹیشن ہی ہے۔ اس میں بھی سمجھدار لوگوں کے لیے اشارہ ہے۔ مناسب وقت پہ ایک اناؤنسمنٹ انشاءاللہ کی جائے گی۔ اس وقت کے لیے فی الحال اتنی انتباہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پرانے کسٹمرز لوز نہ۔ آج وہ یونٹس 35 لاکھ روپے کے حساب سے سیل ہونے جا رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بلو ورلڈ سٹی کے تمام چاہنے والوں کو، تمام مینجمنٹ کی طرف سے السلام علیکم۔ الحمدللہ کچھ دن پہلے ہم نے آپ سے جو پری ایمپٹیو انفارمیشن شیئر کی ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ایک بہت بڑی خوشخبری شیئر کی جائے گی، اور خوشخبری جو ہے الحمدللہ NOC کے حوالے سے ہے، اور اللہ کے پاک کے فضل و کرم سے اس NOC کے حوالے سے جو عنقریب کامیابی ملنے والی ہے اس کے ثمر کے طور پر ہم سے مختلف محکموں نے رابطے شروع کر دیے ہیں، جن کے پاس اپنے امپلائیز کے لیے شارٹ فال ہے ایک کثیر تعداد میں۔ اس میں سول سروسز کے ادارے بھی ہیں، اس میں جوڈیشری کے ادارے بھی ہیں، اس میں دیگر جو ادارے اس ملک میں کام کر رہے ہیں جن کو اپنے امپلائیز کے لیے وقتاً فوقتاً ضرورت رہتی ہے پلاٹس کی، اور وہ ان کی تنخواہوں سے ایک پیکج کاٹتے رہتے ہیں، اور انہوں نے اینڈ پہ ان کو کمٹ کیا ہوتا ہے کہ وہ راولپنڈی، اسلام آباد میں یا لاہور میں کہیں نہ کہیں ان کو جو ہے ایک پلاٹ رہائشی دیں گے۔ ان کی جاب ڈسکرپشن کے مطابق وہ 5 مرلے کا بھی ہو سکتا ہے، 10 مرلے کا بھی ہو سکتا ہے، 1 کنال کا بھی ہو سکتا ہے۔ تو الحمدللہ ان اداروں نے رابطے شروع کر دیے ہیں، اور ہم نے جو آپ سے خوشخبری پری ایمپٹیو شیئر کی ہے کہ نتیجے میں یہ آج ہم آپ سے وہ ریٹس شیئر کر رہے ہیں جو NOC ہو جانے کے بعد بلو ورلڈ سٹی میں لاگو ہوں گے۔ اور جس طرح سے میں نے اپنے لاسٹ میسج میں آپ لوگوں کو عرض کی تھی، ریکویسٹ کی تھی، جو ڈیفالٹرز ہیں ان کو تنبیہ ایک طرح سے کی تھی کہ ادارہ جو ہے وہ انشاءاللہ اپنی لیگالٹیز اچیو کرتے ہی وہ اپنے کمپیٹیٹرز کے ریٹس کے برابر اپنے ریٹس لے جائے گا۔ تو ہمارے لیفٹ رائٹ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان میں جو پریویلنٹ ریٹس ہیں، جن میں ایک آدھی سوسائٹی یا 2 سوسائٹیز جن کو NOC حاصل تھا، ان کے جو ریٹس تھے ان کے مطابق ہی ظاہری بات ہے ہم بھی کمپیٹیٹیو ریٹس پہ چلے جائیں گے۔ تو ہم اپنے ڈیفالٹرز کو، پرانے ممبرز کو آخری موقع دے رہے تھے کہ بھائی اپنا ڈیفالٹ کلیئر کر لو، وہ بھلے کاسٹ آف لینڈ کا ہے، وہ بھلے ڈیولپمنٹ چارجز کا ہے۔ تو یہ جو آج ریٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہ NOC کے حصول کے بعد جو نافذ العمل ریٹ ہوگا، اور یہ وہی ریٹس ہیں جو ہم اس وقت اداروں کے ساتھ نیگوشیٹ کر رہے ہیں، اور منیمم ایک ادارہ ہم سے 2 سے 3 ہزار پلاٹ مانگ رہا ہے، اور وہ ڈیولپڈ ایریا میں مانگ رہا ہے۔ بادل ناخواستہ ہمیں وہ پلاٹس جو کینسل ہو جائیں گے اپنی نان پیمنٹ کی وجہ سے، وہ ہمیں ان اداروں کو سیل آف کر کے اپنا ریونیو کا شارٹ فال جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے، چونکہ پروجیکٹ کی ایک ٹائم لائن ہے، ان لمیٹڈ اوور ہیڈز لے کے نہیں ادارہ چل سکتا۔ ادارے نے اوور ہیڈز کو کرٹیل کرنے کے لیے ایک محدود مدت کے اندر اپنا کام جو ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچانا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ لوگ اپنے اخراجات ادا کریں، اسپیشلی وہ اخراجات جو ڈیولپمنٹ پہ آ رہے ہیں۔
تو اگر آپ ڈیولپمنٹ کے اخراجات 1 سال گزرنے کے باوجود بھی جن لوگوں نے نہیں ادا کیے، ادارہ مجبوراً انہیں ڈیولپڈ ایریا سے باہر لے جائے گا پرماننٹلی، اور ان کی جو حصے کی زمین بچے گی وہ ادارہ مجبوراً جو ہے سیل آف کرے گا اس اینٹی کو جو اس کی پیمنٹ جو ہے فوری کریں گے. اور یہ ایک ادارہ جو ہے وہ 70-80 ارب روپیہ کیش لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی آپ ہمیں پلاٹ دیں اور آپ صبح ہم سے پیمنٹ لے لیں. تو لیکن پھر بھی ہم اپنے پرانے ممبرز کو پہلے موقع دے رہے ہیں، آپ کا رائٹ ہے، آپ کا حق ہے، آپ شروع سے ساتھ چل رہے ہیں، لیکن اگر ساتھ چل رہے ہیں تو پیمنٹ دے کے ہی اپنا یونٹ لیں گے. اگر پیمنٹ نہیں دیں گے تو ہم سے تقاضا یا گلا کس بات کا. تو ایک واحد حجت رہ گئی تھی، لوگ کہتے تھے این او سی نہیں ہے. آج اللہ پاک نے وہ کام بھی نیڑے لگا دیا. کوئی بھی شخص جو ہے وہ اپنے حوالے سے اپنے مسائل کے تھرو ہماری اس گفتگو کو اوتھینٹیکیٹ کر سکتا ہے. ہم کسی وجہ سے یہ گفتگو کر رہے ہیں اور اس لیے یہ اب آپ کو فائنل موقع دیا جا رہا ہے. این او سی کی اناؤنسمنٹ کے ساتھ ہی یہ نئے ریٹس امپلیمنٹیبل ہوں گے. تو یہ ہم آپ کو ان ایڈوانس آگاہی دے رہے ہیں. جو اپنی پیمنٹس پھر بھی نہیں کر پائیں گے ان سے بہت بہت معذرت. ادارہ جو ہے ان کے پلاٹس یا تو ری لوکیٹ کر دے گا یا پھر کینسل کر دے گا. وہ ہر کسی کا اپنا انفرادی سٹیٹس دیکھتے ہوئے ادارہ فیصلہ کرے گا. کسی کی اگر اچھی کاسٹ آف لینڈ کی پیمنٹ ہوئی ہے تو اس کو شاید فوری کینسل نہ کرے، اس کو ہم ری لوکیٹ کر دیں نان ڈیولپڈ ایریا میں. اور جس نے کاسٹ آف لینڈ بھی نہیں دی ہوئی، جس نے ڈیولپمنٹ چارجز بھی نہیں دیے ہوئے، اسے شاید ادارہ مجبوراً کینسل کر دے گا. اور وہ جو زمین وہاں سے بچے گی، وہ جو ہماری یہ نئی ڈیلز ڈپارٹمنٹل ہو رہی ہیں آج کل، لیکوڈیٹی ادروائز شاید اینڈ یوزر کے لیے ڈیفیکلٹ ہے، لیکن ان اداروں کے پاس پیسے ہیں جن اداروں نے پچھلے 5-10 سال سے اپنے امپلائیز سے پیسے کاٹے ہوئے ہیں. تو وہ اس وقت ڈیسپریٹلی پلاٹ ڈھونڈ رہے ہیں. اور ان ارزاں قیمتوں پہ جس پہ یہ میں نئے ریٹس آپ سے شیئر کر رہا ہوں، ان ریٹس پہ بھی پلاٹس پورے پاکستان میں ڈیلیوریبل نہیں اویلیبل، جو فوری پیسے دیں اور پلاٹ آپ کے پاس اویلیبل ہو. تو یہ الحمدللہ اس وقت صرف اور صرف بلو ورلڈ سٹی کا شاخسانہ ہے، خاصہ ہے کہ اس کے پاس لاکھوں کے نال اراضی ہے اور وہ کسی بھی محکمے کو اکوموڈیٹ کر سکتا ہے. الحمدللہ آپ لوگوں میں سے وہ ممبران جنہوں نے ہمارے ساتھ ڈے 1 سے سٹینڈ کیا، اپنی پیمنٹس پوری کی، ان کے لیے بھی یہ پرمسرت اور باعث فخر لمحہ ہے. اور جو ریالٹر برادری بھی ہمارے ساتھ موڈے سے موڈا لگا کے چلتی رہی ہے، ان کے لیے بھی یہ بہت خوشی کا مقام ہے کہ وہ دن آن پہنچے ہیں جس وقت بلو ورلڈ سٹی کا ہر ممبر جس نے اپنی کمٹمنٹ پوری کی ہے اسے انشاءاللہ بلو ورلڈ سٹی کی انتظامیہ سینہ ٹھوک کے اپنی کمٹمنٹ بھی پوری کرنے کا اسی طرح سے بدلہ دے گی اور اسی طرح سے اسے خوشی شیئر کرے گی. اور جو اس میں گروتھ ہوگی، یہ جو مثلا 5 مرلے کا پلاٹ ہے، اس وقت ہم نئے اداروں کو 35 لاکھ روپیہ انکلوزیو آف ڈیولپمنٹ چارجز، یہ جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں یہ انکلوزیو آف ڈیولپمنٹ چارجز ریٹس ہیں پوزیشن ایریا کے. تو 35 لاکھ روپے کا 5 مرلے کا وہ پلاٹ جو ہم نے اپنی لانچ پہ لوگوں کو 6.5 لاکھ کا بھی دیا، 7 لاکھ کا بھی دیا، 8 لاکھ کا بھی دیا، 9 لاکھ کا بھی دیا، ڈیولپمنٹ چارجز ڈال کے بھی اس کی ایوریج قیمت 15 سے 18 لاکھ بنتی تھی. آج وہ یونٹس 35 لاکھ روپے کے حساب سے سیل ہونے جا رہے ہیں. تو یہ فائدہ آپ بھی اٹھا سکتے ہیں، نہیں تو مجبوراً ادارے کو مصلحتاً اپنا رخ اس طرف موڑنا پڑے گا جہاں سے اسے ریونیو آتا دکھائی دے اور وہ اپنی کمٹمنٹس ان ممبران کے ساتھ پوری کر سکے جو اپنی پیمنٹس ٹائم پہ کر رہے ہیں. تو جزاک اللہ خیر جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کوئی غلطی کوتاہی یا کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت معاف کر دیجیے گا. جزاک اللہ خیر جی، تھینک یو. We stayed outside more than 18 years and we have one close night family in Bahrain. It's an Indian community. After the return, we just wanted to stay together. So we are looking at places where we all can buy a house nearby. Then we come to know the Purvankars, the prominent one. It's a name in the market. جو یہ حجت ہے اور بہانہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بلو ورلڈ سٹی کے تمام جانے والوں کو السلام علیکم. مارکیٹ میں بہت ساری خبریں گرم ہیں. الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے، اللہ پاک کا احسان ہے. بلو ورلڈ سٹی سے جڑی تمام مینجمنٹ بالخصوص چودھری ندیم اعجاز صاحب، چودھری نعیم اعجاز صاحب، سرفراز صاحب، ارشد صاحب، عریر بھائی، حمزہ بھائی، سمیع صاحب اور دیگر تمام مینجمنٹ نیچے جنید صاحب اور سب الحمدللہ شروع سے لے کے اب تک جو ہے ایک ہمت اور استقامت کی زندہ مثال ہے. خصوصاً چودھری نعیم اعجاز صاحب